آپ تو زمین پر ہمارے آقا ہیں، عرش والوں کے بھی آپ آقا ہیں، لیکن آپ کے قدم تو جنت میں بھی لگ چکے ہیں، باغ ارم جنت میں بھی لگ چکے ہیں، سدرہ المنتہا پر بھی لگ چکے ہیں، عرش پر بھی لگ چکے ہیں، تو عرض کر رہے ہیں کہ سدرہ المنتہا شعبہ ہر جگہ پڑھ چکے ہیں نشان قدم، اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے، اب تو ایک بار راہ میں فرش قلبوں
گر دونوں عالم کے سرکار Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah.